शब कदर की ताक रातों में लैलतुल कदर के नवाफिल पढ़ने का तरीका, नीयत कैसे करनी है, नफल कैसे पढ़ने हैं और कितनी रकतें पढ़नी हैं, कौन सी सूरतें पढ़नी हैं। आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम फरमाने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमन नबीयीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, जिनके बाद ना कोई नबी है ना रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो अहले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कुरानी व्लॉग। अल्लाह वालों, शब कदर के नवाफिल का तरीका बताने से पहले आज मैं आप लोगों के साथ एक बड़ा ही दर्दनाक शब कदर का वाक़या बयान करूंगी, जिसको सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। अल्लाह वालों कहते हैं कि एक मर्तबा शब कदर की मुबारक रात थी। हर तरफ रहमतें नाजिल हो रही थी, फरिश्ते ज़मीन पर उतर रहे थे और अल्लाह अपने बंदों को बख्शने के बहाने ढूंढ रहा था। हर मोमिन इस रात जाग कर इबादत में मशगूल था, गिड़गड़ा रहा था, माफ़ी मांग रहा था, गिरियाजारी कर रहा था और अल्लाह से जन्नत की दुआएं कर रहा था। इसी दौरान एक नौजवान मस्जिद के करीब बैठा आंसू बहा रहा था, लेकिन वो इबादत नहीं कर रहा था, बस खामोशी से रोता जा रहा था, रोता जा रहा था। एक नेक शख्स वहाँ से गुजरा। उसने देखा सब लोग नमाज, तिलावत कुरान और ज़िक्र में मशगूल हैं, मगर ये नौजवान किसी गहरी सोच में डूबा हुआ है, परेशान है, बेहाल है। नेक शख्स ने करीब जाकर उससे पूछा, बेटे, ये शब कदर है, लोग दुआएं मांग रहे हैं, अल्लाह से अपनी बख्शिश तलब कर रहे हैं, तुम क्यों नहीं दुआ मांग रहे? नौजवान ने सर झुकाया और लरजती हुई आवाज़ में कहा, मुझे दुआ मांगने का कोई हक नहीं है, मैं वो बदबख्त हूँ, अल्लाह ने शायद मेरा नसीब ही स्याह लिख दिया है। ये सुनकर नेक शख्स हैरान हुआ। उसने नौजवान के कंधे पर हाथ रखा और नरमी से पूछा, बेटे, अल्लाह की रहमत से मायूस क्यों हो? आज की रात तो ख़ास बख्शिश के लिए है, तुम भी दुआ मांगो, वो तुम्हें माफ़ कर देगा। नौजवान ने तलख मुस्कुराहट के साथ जवाब दिया, मेरी कहानी बड़ी दर्दनाक है। एक दिन मेरी माँ मुझसे कहा, बेटा, अल्लाह की नाफरमानी मत करना, वरना ये तुम्हारे लिए बर्बादी का सबब बन जाएगी। मगर मैंने माँ की बात ना मानी, मैं गुनाहों में पड़ गया और डूबता चला गया, डूबता चला गया, नाफरमान हो गया, नमाजें पढ़ना छोड़ दी, हराम कामों में मुब्तला हो गया। मेरी माँ मुझे समझाती रही, मगर मैं उसे झिड़क देता, कभी नाराज़ होता, कभी सख्त बातें कह देता। फिर एक दिन जब मेरी माँ मुझे आखिरी बार नसीहत की, तो मैंने गुस्से में आकर कहा, अगर तुमने मज़ीद मुझे कुछ कहा तो मैं तुम्हें छोड़ कर चला जाऊँगा। मेरी माँ ने आंखों में आंसू लिए कहा, बेटा, अल्लाह तुझे हदायत दे। लेकिन मैंने उसकी परवाह न की। उस रात मेरी माँ ने मेरे लिए हाथ उठाए और दुआ की, या अल्लाह, अगर मेरा बेटा नहीं सुधर सकता तो तू उसे अपने दर पर ले जा, उसे ऐसा सबक दे कि वो समझ जाए। अगले दिन माँ का इंतकाल हो गया। ये कहते हुए नौजवान फूट फूट कर रोने लगा। उस दिन के बाद मेरी ज़िंदगी में अंधेरा छा गया, ना सुकून मिला है, ना बरकत रही है। और आज शब कदर की रात सब लोग बख्शे जा रहे हैं, मगर मैं दुआ करने की भी हिम्मत नहीं कर पा रहा, क्योंकि जिस माँ की दुआ मेरे लिए सबसे कीमती थी, वो आज मेरे लिए हाथ उठाने के लिए इस दुनिया में मौजूद नहीं है। ये सुनकर वो नेक शख्स भी कांप उठा, उसकी आंखें भी नम हो गईं। उसने नौजवान को गले लगाया और कहा, बेटे, माँ दुनिया में ना सही, मगर अल्लाह की रहमत का दरवाज़ा अब भी खुला है। तुम आज भी सच्चे दिल से तौबा करो, अल्लाह तुम्हें माफ़ कर देगा। शायद अल्लाह तुम्हारी माँ की दुआ को कबूल करके तुम्हें अपने करीब करना चाहता है। वो रहमान भी है, वो रहीम भी है, वो मालिक यौमिद्दीन भी है। ये सुनकर नौजवान सजदे में गिर गया, आंसू बहाकर दुआ मांगने लगा, लेकिन कुछ ही लम्हों बाद वो सजदे में ही बेहरकत हो गया, बेसाख्त हो गया।
جب لوگوں نے اسے ہلایا تو وہ دنیا سے جا چکا تھا۔ یہ دیکھ کر سب لوگ رونے لگے۔ کسی نے کہا شاید اس کی ماں کی دعا قبول ہو گئی ہے اور اللہ نے اسے شب قدر کی رات اپنے در پر بلا لیا ہے۔ یہ رات مغفرت کی رات ہے اللہ والو، مگر بعض بد نصیب ایسے بھی ہوتے ہیں جو اس رات کو بھی ضائع کر دیتے ہیں۔ اللہ ہمیں نیکی کی ہدایت دے اور ہم سب کو اس رات کی برکتوں سے محروم ہونے سے بچائے، آمین۔ تو اللہ والو، آپ کو اس تاک رات میں پڑھنے والے نوافل کی تعداد بتاؤں گی، کیسے پڑھنے ہیں، مکمل طریقہ بتاؤں گی۔ تو اللہ والو، 27 رمضان المبارک کی شب قدر کی رات کو ضائع نہ کرنا، اس کو قیمتی بنا لینا۔ رمضان المبارک کی 27ویں شب کو شب قدر کہا جاتا ہے، جو کہ اسلامی عقیدے کے مطابق 1000 مہینوں سے افضل رات ہے۔ اس رات میں اللہ تعالیٰ کی خاص رحمتیں نازل ہوتی ہیں اور عبادت گزاروں کے لیے بخشش کے مواقع فراہم کیے جاتے ہیں۔ 27 رمضان کی خاص تسبیح اور نوافل اور عبادات کون کون سی ہیں؟ نمبر 1 پر ہے کہ آپ نے تہجد کی نماز ادا کرنی ہے۔ نمبر 2 پر ہے قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت کرنی ہے۔ اور نمبر 3 پر ہے کہ کثرت کے ساتھ استغفار کرنا ہے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ اللہ والو، آپ نے 27 شب میں آپ نے 6 رکعت نفل نماز ادا کرنی ہے۔ ہر 2 رکعت کے بعد سلام پھیرنا ہے، یعنی کہ 2 رکعت کر کے آپ نے پڑھنی ہے۔ یہی افضل طریقہ ہے نفلی نماز کا۔ پہلی 2 رکعتوں میں سورہ فاتحہ کے بعد سورۃ القدر کو پڑھنا ہے 3 مرتبہ۔ دوسری 2 رکعتوں میں سورہ فاتحہ کے بعد آپ نے 3 مرتبہ سورۃ الاخلاص کو پڑھنا ہے، یعنی کہ پہلی بار آپ نے سورۃ الفاتحہ کے بعد سورۃ القدر کو 3 مرتبہ پڑھا، پھر دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورۃ الاخلاص کو 3 مرتبہ پڑھا۔ آخری 2 رکعتوں میں سورہ فاتحہ کے بعد کوئی بھی سورت آپ پڑھ سکتے ہیں اور اتحیات، درود پاک اور دعا کے بعد سلام پھیر لیں۔ اور آپ نے بعض علماء نے 27ویں شب میں 100 رکعت نفل پڑھنے کی فضیلت بیان کی ہے۔ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 10 مرتبہ سورۃ الاخلاص پڑھی جائے۔ اگر کسی کی صحت اس چیز کی اجازت دیتی ہے، آپ کے دل میں ہے کہ آپ اتنے لمبے نوافل ادا کر سکتے ہیں، تو پھر اس کو ضرور کریں، کیونکہ علماء اکرام نے اس کی بڑی فضیلت بیان کی ہے۔ اس رات میں زیادہ سے زیادہ استغفار کیا جاتا ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس رات میں یہ دعا پڑھو، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی۔ اپنی مغفرت، والدین کی مغفرت، اہل خانہ اور پوری امت مسلمہ کے لیے دعا کریں۔ شب قدر میں قرآن مجید کی تلاوت کرنے کا بے حد اجر و ثواب ہے۔ سورۃ القدر، سورہ یاسین، سورہ ملک اور سورہ رحمان کی تلاوت کی جائے تو بہترین افضل طریقہ ہے۔ اس رات درود پاک کی کثرت کرنا باعث برکت ہے۔ 100 مرتبہ درود ابراہیمی، 100 مرتبہ درود تنجینہ، یا پھر آپ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں۔ اللہ والو، اس بابرکت رات میں صدقہ دینا اور مستحقین کی مدد کرنا افضل اعمال میں شمار ہوتا ہے۔ کسی غریب کو کھانا کھلانا، کسی ضرورت مند کی حاجت کو پورا کرنا بھی بہترین عمل ہے۔ یہ رات بڑی ہی عظمت اور رحمت والی ہے، اس لیے اس میں عبادت، دعا، استغفار اور ذکر الہی میں مشغول رہنا چاہیے، تاکہ اللہ کی رحمتوں اور مغفرتوں سے زیادہ فائدہ اٹھایا جا سکے۔ اللہ والو، بڑا ہی قیمتی یہ دن ہے، بڑے ہی قیمتی یہ لمحات ہیں، بڑا ہی قیمتی یہ رمضان ہے، تو اس کو ضائع نہ کریں۔ اپنے دنیاوی کاموں کو چھوڑ کر اپنے رب کی عبادت میں لگ جائیں اور اپنے گناہوں کی بخشش کروا لیں۔ کتنا وہ بدبخت انسان ہوگا جس کو رمضان کا مہینہ ملا اور اس نے اپنی بخشش نہیں کروائی، اپنے گناہ اپنے رب سے معاف نہیں کروائے، اپنی حاجات کو اپنے رب سے پورا نہیں کروایا۔ کوئی ہے ایسا بدبخت شخص؟ تو اللہ والو، آج کل ہم دنیا کے کاموں میں بڑے مصروف رہتے ہیں، ہمیں اپنے کام پہلے کرنے ہوتے ہیں، عبادت تو بعد میں بھی ہوتی رہے گی، لیکن آپ یہ سوچ آپ لوگوں کی غلط ہے۔ پہلے اپنے رب کے سامنے جھکیں، جب آپ کا رب
آپ کو عطا کرنا شروع کر دے گا تو آپ کو اپنی باتوں کا صلہ ملنے لگ جائے گا، آپ کی دعائیں پوری ہونا شروع ہو جائیں گی۔ اللہ والو، جتنا ہو سکتا ہے اپنے لیے دعا کریں، امت مسلمہ کے لیے دعا کریں، تمام بچیوں کے لیے دعا کریں، تمام بچوں کے لیے دعا کریں جن کے پیپرز ہو رہے ہیں، اسکول و کالج میں ان کے نتائج آنے والے ہیں، تمام بچوں کے لیے دعا کریں کہ اللہ پاک ان کو کامیاب و کامران کرے، تمام بیٹیوں کے لیے دعا کریں اللہ ان کے نیک نصیب کرے اور انہیں نیک اور صالحہ رشتے عطا کرے، بے اولادوں کو اللہ رب العزت اولاد عطا فرمائے، کاروبار میں برکت فرمائے، رزق میں غیب کے خزانوں سے فراوانی عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔